تینوں جا کر ایک سید زیادہ شاہ میں غریبہ کی مجلس پڑھنے لگے ہیں تو سنیں چایا خون الودا خجر دوبارہ چایا خون الودا خجر دوبارہ تے شبیر دی نسل مکاواں باکر دے پیو دے گل تے گل رکھیا دیاں پھپیاں ماواں ایو سوچ کے روک دتا سو تے ہن نا خنجر چلاواں اے آپ ہی مر ویسی ایدیا سامنے دیا پھپیاں دیا چادرا لاواں تینوں ذاکر ڈھیل ہل گیا آخر ٹہنگا تے خنجر ہیٹھ نماز پڑی گئی جے چادر دا پاس ہدا میں زلال ہے شام غریبا جڈا وچ کربل دے لوٹی پئی او پردے سن بیل پھرا کو ڈٹھے تھندک دے ڈاکو خیمیاں وچو آئی بیمار ملا کو سامان لٹے دے ہوش پر کمینا آنکھے بل بل آن دماغ لانتی آدھے میں لٹی ایداج حسین دی دیدہ ساتھ مار اپا گزر گئی دامی دادی آگئی شام غریبا ریا کوئی نیس آواز ہے اما میں لٹی گئی ہے شام غریباں اوکھی رات میں ادھر لڈا محرم دی رات ہی اوکھی ہے لیکن شام غریباں دا محرم تو اوکھی رات ہے میں ادھر لڈا وی دلی ہر ماں کن پتر موجود ہر بھیڑ کن بھرا موجود اے او رات کنے بھرا گئے آواز ہے امم فضا
لٹی میں گئی میں دے یتیم عباس دے پارے دے لکن میں پارا دے دیا مدہ میرے یتیم سمجھے ہوئے جوانی ہوئی پہلا چکر ولی آدھے غازی آدھے کے آبے پارے ودی دے اوہ لونا جیرے درے دے آئے شام غریبان شرم نہیں کرتے شرم نہیں کرتے تھوڑا بار مجھے سے بھائی دوجہ چکر ولی آواز حسن نویر بھیر پارے ودی دے دی آئی چچا سہیں دھیاں تے دکھویں چلی سے اوکھوے لوے وات یاد کے دیا پیو دیا نہ دیئے میں کو باد لم دی گزمیں تری جھک چکر ولیے نجف حال پاسموں پھر آجے بابا پترہ دی جانگ رچیا ویوے دھی دپارے آجے پترہ دی جانگ رچیا چوتھا چکر پہ ولی آئی ایک گھوڑے سوارے جیڑا گھوڑا بھجائی آئی یہ لفظ میں حوصلے لالا کھڑ جانا میں تو میں مزاج واقف ہوں اگر میں یہ لفظ سمجھا کے پڑھ ہی دے آئی رضا کر دے پڑھن دی کمال کوئی نہیں ہے کہ شام غریبہ ہے تو تنقشہ بھی شام غریبہ دا بڑھائی بیٹھے اور پردہ دار لگیا مہمت بیڑا اور توڑے سے جلا رکھ لگا فضا دے علی دی دی اجڑ گئی ہے وقت کوئی مدر کیا دے آواز ہے میں دعا پر رکھوانا کہ مسلمانا سکتوں مکہ مسلم قرآن بغیر میرے گھر بچے گھر بی بی آدھے میں یتیم اور کے سمیت فیضہ رکھے نہیں رہی ہے گھوڑے سوار رکھوان سادہ لیا کوئی نہیں نہیں رکھا فیضہ آدھے اجڑ گئے سوار نہیں رکھ دا میں کو اپا دلم دکھ سمیں چاچا سی اندھیری رات آیا سچے ہاتھ نال علی دی پردہ بڑھائے پتا ہاتھ گھوڑے دیوان چپا کیا دے رکھ دے جب میں غازی کو سجن شاباش یہ لفظ رہی جہن دے واسطے میں نہ کی تھی ہے اللہ راضی ہونے گھوڑے سوارا دے مات رضا تو کے دی بھیڑے آواز ہے گھوڑے سوار میں غازی دی بھیڑا آواز ہے بی بی جہ تھکنے دے مات رضا تو کے دی بھیڑے اگر روڑ نہ آویتا ہے ضرور چکرے سوچنے مات بھی جوانو نو دفع سوار پچھے بی بی اپار دنا چاہے آدھے مراز نتینے دسا تدہ ہی جو بھرا آدھے نئی گھوڑے سوار میں نے اچھارا بھرا آدھے میں نو دفع پچھے تینا ہی کے دنیو چاہے آدھے گھوڑے سوار بھرا اچھارا ہو میں مان ہی کے دنیو چاہے او میں تجاری دے بہو جا مانا میں اپاد موڑا باتا مگرے میں سیادہ نہ میں سخت نہ پڑھ سکڑا میری مجبوری ہے عطب جی دھتی ہے تمہیں عطب اچھ پڑھنے عطب اچھ پڑھو تو رانی مومن رومن ضروری نہیں ہو جانا بندہ سات پڑھے میں کو ممبر کی عظمہ دی کر جانے آواز ہے اپا دی جو بھیڑے ایک ساتھ ہی کے دیئے آواز ہے گھوڑے سوار تو جانو سے میں نچام دیوالی علی دی دی علی آدھے میں دی دی میں کو سجا آواز ہے میری دی میں کو سجا میں تیرا بابا یلی چاچا سہی ہاتھ بھر رہا پیو کو ملے پیو کو نہیں ملی مطر دی کسانے بی بی جور پر یہ اٹھائی ہے جی کا پردہ بار پچی دے میں دیر ہر مستور دے کو ہاتھ بھر گیا دے کہنو چادر بات گئی ہے میں کو چادر رہا میں کو بابا ملے نہ رہا اللہ راضی ہو
गया लहरा लाल का मुहर्रम शुरू हो गया अली दीदी दा मुकानिया ओ अली दीदी दे घर नु अग लगी है बच्चे दौड़ पए मिंबर दी कसम है दी अली दी सजा तो कड़ ते जाके खैमिया तो बाहर आई है नजर ते पास मु करके पया दिए नहीं अग बुझदी तेरिया दुनिया तो ते साडी कर पापा इमदाद जदा औखा वेला ओ आवे ओ आदी मां प्यो दी तो याद ते मैं तलिया मल मल है वो ठोक पैया ते नहीं अख खोली सजा जितने बंदे मातम करके रोंदे पे हो आगे तो बच्चा दे सारा
ਨੇ ਮੈਂ ਬਲਾਵਾ ਦੇ ਅੱਛਾ ਬਾਬਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜ ਗਏ ਜਵਾਨੋ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਚੱਜ ਸਹੀ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਝੋਲੀਆਂ ਦੇ ਨਿਖੜ ਵਜਣ ਉਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਰਾਤੀ ਔਖੀ ਨਿਭਦੀ ਏ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਅਸਗਰ ਦਾ ਚੋਲਾ ਚਾਹੀ ਰਹੀ ਏ ਬਟ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਅਸਗਰ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਵੱਜ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਕਬਰ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਇਫਾਰਾ ਤਰੀਕੇ ਪਾਰਾ ਛੋੜੇ ਵਜਾ ਰੋ ਕੇ ਆ ਦੇ ਕਬਰ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਸੁਣਾ ਛੋੜੇ ਕਬਰ ਸੁਣ ਕੇ